बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा बहुत ज़रा सलाम पहुँचे। मैं बहुत खुशबख्त हूँ और इस खुशबख्ती पे एक तरह का नाज भी होता है और अपने रब का शुक्र भी होता है, बहुत ज़्यादा शुक्र होता है। सर्दियों में मुझे दो चीज़ें पसंद होती हैं। एक तो ये कि जब रिकॉर्डिंग से पहले जब बाद में कॉफ़ी मिलती रहे, दूसरा कुछ दिनों के बाद साग ज़रूर मिले, और साग वो जो मक्खन जिस पे ऊपर रखा हुआ होता है और साथ उसको तड़का वड़का लगा हुआ हो, ये नहीं बहुत ज़्यादा मुझे महबूब और मरगूब है। तो मेरी अहलिया भी कोशिश करती हैं और कोई ना कोई दोस्त भी भिजवा देता है। लेकिन जो दूसरी छुपी हुई चीज़ है वो ये है कि मुझे अलसी की पिनियाँ बहुत पसंद है, और मेरी वालदा मोहतरमा अल्लाह उनको जन्नत में आला दर्जे दे, वो बहुत रेगुलर बनाती होती थी। अब तो उनको गए हुए 10 साल हो गए। दो चीज़ें मेरे लिए वो शौक़ से बनाती थी, मुझे जब बन जाती तो लाहौर से बुलवा लेती थी। एक गाजर की खीर, यानी गाजर खीर अलग चीज़ है, गजरेला अलग चीज़ है। दूसरा अलसी की पिनियाँ, और हम तो सर्दियों का इंतज़ार करते होते थे, गरम गरम जिसमें देसी घी वो होता है, और लिटरली वो लुकमा अंदर ऐसे जाता है कि जैसे मलाई। अच्छा, कुछ लोग बिल्कुल खुश्क सी बनाते हैं, लेकिन हमने नरम आपस में जुड़ी मेवों से भरी हुई। और जब उससे पहले स्कूल में थे तो कभी कभी हम ये बनाने में मदद भी करते थे। मदद यूँ करते थे कि पास पड़े हुए जो ड्राई फ्रूट्स होते थे उनको साफ़ करना, साथ साथ खाते जाना, तो आधे बादाम तो हम खा जाते थे। इसी तौर पे मेरी वालदा एक और बड़ी शानदार चीज़ बनाती थी, वो था अदरक का हलवा। उफ़ अल्लाह, हम सोचते कि कड़वा होगा, पर इट वाज मार्वलस, इतना टेस्टी। पूरी सर्दियों में अदरक का हलवा खाने के बाद आपको जर्सी और उसके ऊपर कोट की ज़रूरत नहीं है, जिस्म अंदर से इतना तगड़ा हो जाता है। अच्छा, बताया इसलिए कि हमारे टीम के मेंबर हैं, उनका नाम है हैदर, और आज सुबह उन्होंने चुपचाप आके मुझे ये पिनियाँ वो लेके आए, उनकी अहलिया ने बनाई थी। और सबसे अच्छी बात जो उनमें मुझे लगी कि मैं चूँकि मीठा बहुत लिमिटेड लेता हूँ, तो बहुत कम मीठे वाली थी, यानी वो जो होता है ना मेरा खाते में गोड़ी लगता है। इट वॉज अ वेरी बैलेंस्ड, बहुत उम्दा बनी हुई थी। सो उनका बहुत शुक्रिया, और आप में से कोई भिजवाना चाहे तो शुक्रिया आपका भी अदा किया जाएगा, और उसकी क्वालिटी पे भी हम बात करेंगे कि आपने कितना अच्छा बनाया। सलामत रहिए। ये जो मोहब्बत की ट्रांजैक्शन है, ये ज़िंदगी की खूबसूरती बढ़ाती है। जब हम अपने इज़्ज़ा वक़ार में, अपने दोस्तों में कभी कोई चीज़ का लेन देन करते हैं, तोहफ़ा देते हैं, तो अल्लाह को तो ये बहुत पसंद है ही है, तो दुनिया में भी आपके ताल्लुक़ में एक रिगार्ड, एक एहतराम, एक कर्टसी का उनसर आता है। सो अपने रिश्तों में ज़रूर ये किया करें, ट्रांजैक्शन मोहब्बत की, तोहफ़ों की। ओके जनाब। फ़िज़ा कहती हैं कि सर मेरी नंद ने काफ़ी दिनों से घर में खप डाल रखी है, लड़ाई लगाई हुई है। मेरे शौहर ने मुझे एक खूबसूरत सा मोबाइल लेके दिया है नया, और वो गिफ्ट मेरे लिए बहुत अजीज़ है, मेरे शौहर ने मुझे दिया। नंद ने वो मोबाइल देखने के बाद खप डाल दी है, मुझे भी यही चाहिए। नंद शादीशुदा है, तो जब भी वो आती है हमारे घर में एक तरह की बेचैनी और बेसुकूनी आ जाती है, मुझे क्या करना चाहिए। मेरे बच्चे फ़िज़ा, दो चीज़ें याद रखिएगा, कभी उन चीज़ों के बारे में परेशान ना हो जिसके लिए आप मुकल्लफ नहीं हैं। नंद आपकी नंद है ना, पर आपके मियाँ की तो सगी बहन है। अगर मियाँ अफोर्ड कर सके तो बिस्मिल्लाह ज़रूर दे, कभी रुकावट मत बनिएगा। मियाँ अपने भाई को दे, बहन को दे, या उनके बच्चों को दे। जितनी लड़कियों ने ये तजर्बा किया है कि बीच में सीसा पलाई दीवार बन के खड़ी हो जाती हैं, नहीं लेने दूंगी, क्यों नहीं लेने देंगे। आप आए हो अभी जुमा 8 दिन से, वो रिश्ते उसके पुराने हैं। मुमकिन है इससे पहले भी उनको वो पॉकेट मनी देता हो, उनको गिफ्ट देता हो, उनकी शादी में भी उसने किया हो। बेटा, हर भाई का ये फ़र्ज़ होता है। जो अफोर्ड नहीं कर सकते होते वो भी कहीं ना कहीं दोस्त से पकड़ के अपनी बहनों को देते हैं। इसलिए देते हैं कि बाज़ बहनें, अब ये आसान जवाब है कि तुम शादी तो अपने मियाँ से लो, मैंने अपने मियाँ से लिया है, लेकिन ये बिल्कुल रूखा सा जवाब है, यानी ऐसा जवाब है जो जिसमें दिलदारी नहीं है।
آپ ایک موبائل روک دو گے تو محبت کا جو تھوڑا تھوڑا سا پرنالہ بہتا ہے وہ بھی رک جائے گا. تو ان اچھی بیٹیوں کی طرح، ان اچھی بھابھیوں کی طرح بنے کہ جو آمنے سامنے دونوں کو بٹھائیں اور انہیں کہیں بسم اللہ اس کو بھی لے کے دے. بہن جب کہہ رہی ہے تو میاں جواب دے کہ میں افورڈ کر سکتا ہوں کہ نہیں کر سکتا، ابھی میرے پاس پیسے ہیں یا نہیں ہیں. تو خود آپ نے اس لمحے اپنی نند کے سائڈ پہ کھڑا ہونا ہے، چونکہ جو وہ آگ لگائے گی وہ آپ سے بجھے گی نہیں، آپ کا میاں بھی نہیں بجھا سکے گا. یعنی ایک موبائل کی وجہ سے اگر آپ کے کئی مہینے سکھ میں گزریں تو پیارے بچے یہ کوئی زیادہ قیمت نہیں ہے. اور میاں کے ذمے جو تعلق داری ہے نبھانا ہے وہ اس کو نبھانے دیں، آپ کے ذمے نہیں ہے. تو اس بیچ میں آ کے پنگا نہ لیجیے گا، پھڈا بھی نہ کیجیے گا، اسٹینڈ بھی نہ لیجیے گا. لینو، اچھا بیٹا پتہ نہیں یہ کیا نام ہے. وہ کہتی ہیں سر جی آپ اتنے اچھے اچھے مشورے دیتے ہیں، کیا آپ کو بھی کسی نے اس طرح کا مشورہ دیا؟ اور آپ کے استاد بہت اچھے تھے یا ماں باپ بہت اچھے تھے؟ بیٹا سچی بات بتاؤں، اساتذہ سے تو مجھے اس طرح کی زندگی کے بارے میں جو سیکھ ہے وہ کم ملی. جو میرے رب نے مجھے موقع دیا، اب آپ سوچیں اس بات کو 3-4 دہائیاں تو ہو گئیں. جب میں پھول کے دنوں میں اس کا ایڈیٹر تھا، کوئی 13 سال رہا، تو بہت سے بچوں کے پیرنٹس مشورے کے لیے آتے تھے. ایک اتنا ٹرسٹ بلڈنگ ہو گئی تھی. بہت سی بیٹیاں جو پڑھتی تھیں، کالجوں میں تھیں، یونیورسٹیوں میں تھیں، آپ سوچیں پڑھتی پھول تھیں، ان کی زندگی میں کبھی اونچ نیچ ہوتی تھی تو اس پہ مجھے وہ پوچھنے آتی تھی. اور اس لیے آتی تھی کہ میں ان کا بھیا جی تھا، تو ان کی شادی میں ان کے والدین سے بات کر کے آسانی کرا دیتا تھا. سم ٹائم کچھ لڑکے ان کا پیچھا کرتے تھے، تو کچھ کو تو میں نے اپنے آفس میں بلا کے بٹھا کے ڈس رسپیکٹ نہیں کیا، اس سے کہا بیٹا اگر سیریس ہو تو پھر مردوں کی طرح اس رشتے کو بھیجو. دوبارہ کبھی اس بچی کے پیچھے تم نظر آئے جب شکایت ہوئی تو پھر وہاں تمہیں مار پڑے گی کہ جہاں تم نے سوچا بھی نہیں ہوگا. اچھا جب آپ فرم لفظوں سے اور یقینی الفاظ میں میسج دیتے ہو تو اگلے بندے کی ماں مر جاتی ہے. چور ہوگا اور چیٹر ہوگا تو رک جائے گا، اگر سیریس ہوگا مطلب مجھے بعد میں کہہ رہا ہوں، مجھے کئی بچیاں یاد آ رہی ہیں کہ جو مختلف کالجوں میں پڑھتی تھی وہ آ کے مجھے بتا دیتی تھی. اور ایک دو دفعہ ایسا بھی ہوا کہ وہ بچیاں ہماری چونکہ ٹیم کا حصہ تھا تو انہوں نے کسی کو بلایا، ملوایا اور پوچھا بھیا کیسے لگے، تو میں نے کہا اٹ سیمز گڈ. تو پھر میں نے ان کی والدہ سے، ان کے والد سے بات کی کہ اس طرح کا ہے، اسے کر لیجیے. تو انفیکٹ مشوروں کے معاملے میں میری جو اہلیہ ہیں شی از بلیسڈ. تو کبھی کبھی کچھ چیزوں کے معاملے میں ان سے ضرور پوچھتا ہوں، اور وہ جو ہماری ایک لائیو ڈسکشن ہوتی ہے اس کے نتیجے میں کئی ساری چیزیں سامنے آتی ہیں. ابھی چند روز پہلے میں نے ایک سیشن لینا تھا جن زی پہ، تو میں نے اپنی دونوں بیٹیوں کو بٹھایا اور پوچھا کہ تمہارے اینگل سے، ظاہر ہے وہ ذرا مختلف یہ جنریشن اور طرح سوچتی ہے، تو بہت سی چیزیں مجھے فرسٹ ٹائم ان سے پتہ چلا کہ جن زی میں کون سی چیزیں پلس ہیں، کون سی نیگیٹو ہیں. تو جب میں نے سیشن لیا تو خود اس لمحے مجھے ایسے ہی لگ رہا تھا جیسے یہ میرا اپنا پرسنل ایکوائرڈ نالج ہے، حالانکہ اس کا کریڈٹ ان کو جا رہا تھا. تو زندگی، ہاں جو سب سے زیادہ میں نے سیکھا وہ اسلامی جمعیت طلبہ میں سیکھا. اس وقت ہم طالب علم تھے لیکن اتنے شاندار دوست ملے. کتابیں میں بہت پڑھتا تھا، لوگوں سے ملتا تھا. آپ سوچئے اتنی یعنی لمبا وقت آپ گزاریں جس میں آپ غلطی نہ کریں، گناہ نہ کریں، آپ کی اللہ سے محبت بڑی پکی ہو جائے، کتابوں سے محبت اور تعلق بہت اچھا بن جائے تو آپ سیر نہیں رہتے، سوا سیر ہو جاتے ہو. سو میرا رب آپ کے بیٹوں اور بیٹیوں پہ بھی رحم کرے، ان پہ اپنی شفقت اور کرم رکھے اور انہیں بھی علم کے اور دانائی کے اور دانش کے سوتوں سے جوڑے رکھے. فاروق صاحب کہتے ہیں جی میرا بہت مسئلہ ہے نیند کا اور میں پریشان اوور تھاٹ کرتا ہوں، کیا کروں؟ تو ایک تو کبھی مجھ سے بات کر لیجئے گا 033274684746، ہم بات کر لیں گے اس پہ. دوسرا یہ کہ فوری طور پہ آپ یہ منگوا لیجئے، اٹس اے برین بوسٹر. سردیوں کا اتنا، جیسے میں نے پنیوں کا کہا، ایسے سردیوں کا اتنا شاندار تحفہ، اس میں سارے نٹس ہیں،
مختلف ہربز ہیں، اور یہ دودھ کے ساتھ لینا صبح شام، انشاءاللہ آپ کے یہ جو تینوں مسائل ہیں وہ حل ہو جائیں گے۔ اس کے ساتھ آپ نے یہ سکون منگوانا ہے، تو نمبر ان کا نوٹ کر لیں 034165782626۔ یہ بنیادی طور پر کائنات ہربل کا پروڈکٹ ہے، 034165782626۔ اوکے جناب، اجازت دیجیے، پھر ملتے ہیں اگلے کلپ میں، اگلے ویڈیو میں، اگلے دن۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔